بسم اللہ الرحمن الرحیم, میں ہوں حسنین شبیر. آج میں آپ سے ڈسکس کروں گا یو ایس ایران ریسنٹ کانفلکٹ. دو دن پہلے القدس نامی آرگنائزیشن جو ایران کی فنڈڈ ہے, دیٹ از ورکنگ ان عراق, اس کے جنرل قاسم سلیمانی کو ٹارگٹ کیا گیا امریکہ کی طرف سے اور وہ شہید ہو گئے. اس کے بیک گراؤنڈ میں ہم جائیں گے. عراق میں دراصل اس وقت دو گروپس کام کر رہے ہیں. ایک گروپ جو ہے وہ ایرانی بیسڈ ہے, جس کو لیڈ کر رہے تھے جنرل قاسم سلیمانی, اور اس گروپ کو سپورٹ کر رہا ہے فائنینشل ایران. دوسرا گروپ جو عراق میں ہے ملٹنٹ گروپ, وہ امریکن بیسڈ ہے اور اس کو امریکہ جو ہے وہ فائنینس کر رہا ہے. اب یہاں پہ ان دو گروپس کے درمیان سنس 2006 ایک کلیش چلا آ رہا تھا, ایک جھگڑا چل رہا تھا, ایک ٹاکرائی دونوں کے درمیان چلا آ رہا تھا. آن لاسٹ فرائیڈے 27 دسمبر 2019 این امریکن کانٹریکٹر واز ٹارگیٹڈ امریکن ایمبیسی کے اندر. ایک امریکن کانٹریکٹر جو ہے اس کی ڈیتھ ہوتی ہے اینڈ امریکہ بلیمڈ القدس آرگنائزیشن. دی ہیڈ آف القدس آرگنائزیشن واز جنرل قاسم سلیمانی, اور جنرل قاسم سلیمانی وہ شخصیت ہے جو ایک لمبے عرصے سے امریکنز کے لیے ایک تھریٹ بنے ہوئے تھے, اور جو امریکہ کے غلط پالیسیوں کے خلاف, امریکہ کی بروٹل پالیسیوں کے خلاف وہ کھل کر سامنے آئے تھے, اگر عرب امریکن کانفلکٹس میں دیکھا جائے. اب ہوا یہ کہ انہوں نے جنرل قاسم سلیمانی کو ٹارگٹ کیا. جنرل قاسم سلیمانی کو ٹارگٹ کرنے کے بعد سچویشن ایک نئی جو نظر آتی ہے, اس میں ایران نے اس کو نہ صرف کنڈیم کیا بلکہ انہوں نے کہا وی ول ٹیک ریونج. جنرل قاسم سلیمانی کو جو شہید کیا گیا ہے, اس کا بدلہ ہم امریکہ سے لیں گے. اب ہم آ جاتے ہیں, امریکہ میں ایک پریسیڈنٹ ہے. اگر لاسٹ الیکشنز دیکھیں, الیکشنز آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دی الیکشنز آف باراک حسین اوباما, رائٹ بیفور ہز الیکشن دے attacked in Abbottabad, Pakistan, and they claimed the existence of Osama bin Laden at here. Then, maazi mein chale jayein, George Bush Jr. ke jo elections huye, right before that elections, America invaded in Iraq. Now, in this 2020, presidential elections are going to be held in America. So this is a precedent, right before election. ہر الیکشن سے پہلے امریکہ کے جو آپ کہہ لیں وہاں پہ گورننگ ایلیٹس ہوتی ہیں, وہ کوئی نہ کوئی اس قسم کی ڈرامے بازی کرتے ہیں ٹو گیٹ سپورٹ آف دی میکسیمم پبلک آف دی امریکہ. ابھی ہم آ جاتے ہیں امریکن پالیٹکس کے اوپر. امریکہ میں ڈیموکریٹس اس وقت جو ہے وہ اس ڈونلڈ ٹرمپ کے اس اقدام کے سخت خلاف ہے, اور وہ اس بات کے اوپر سوال کر رہے ہیں کہ کیوں اس نے ایک ایسا ایکٹ لیا جو وداؤٹ اینی لیجسلیٹو پروسیس ہوا. ڈونلڈ ٹرمپ کی حالیہ سپیچ پہ آ جائے, رائٹ آفٹر دی ڈیتھ آف جنرل قاسم سلیمانی, اگین مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ ری وارن اگین, تھریٹ اگین ٹو ایران کہ وہ ایران نے اگر اس کے اوپر ذرا سے بھی مزاحمت دکھائی تو ہم ایران کو نہیں چھوڑیں گے. ناؤ کم ٹو دی پوائنٹ. 2018 میں ایک ڈونلڈ ٹرمپ ٹویٹ کرتا ہے اینڈ ہی تھریٹن ایران ایٹ دین. ان ریسپانس آف ڈونلڈ ٹرمپ تھریٹ, جنرل قاسم سلیمانی ہی سیڈ دیٹ یو مے اسٹارٹ وار بٹ کیپ ان یور مائنڈ You may start war, but we will be the ones to determine its end. تو امریکہ کو ایکچوئل تھریٹ تھی جنرل قاسم سلیمانی سے. جنرل قاسم سلیمانی نو ڈاؤٹ واز اے گریٹ وینری پرسن ان اسلامک ورلڈ. نو ڈاؤٹ اس کے کانسیکوینسز جو ہوں گے وہ بہت برے ہوں گے. ایران اسرائیل کانفلکٹ ہمیں نظر آ رہا ہے, اور ایران جو ہے وہ کہیں پہ بھی امریکن بیسس کو ٹارگٹ کر سکتا ہے. لیٹس سی واٹ ول نیکسٹ. بٹ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے
कि इस तरह के जो इकदामात होते हैं उनसे टेररिज्म प्रमोट होता है। अमेरिका अफगानिस्तान में दाखिल हुआ, उससे टेररिज्म प्रमोट हुआ। अमेरिका इराक में आया, उससे टेररिज्म प्रमोट हुआ। आज अमेरिका ने ये जो इराक में किया है ईरान के खिलाफ, तो इससे टेररिज्म मजीद प्रमोट होगा। अमेरिका की ये जो बदमाशाना पॉलिसीज जो हैं, इनको रोकने की जरूरत है। अगर अमेरिका इससे बाज ना आया तो अमेरिका विल डेफिनेटली बी डिस्टेबल, उसकी इकोनॉमी जो है वो जैसे ही कोलैप्स कर रही है। लेट्स सी व्हाट विल नेक्स्ट, बट होप फॉर द बेस्ट। इसी के साथ मैं आपसे इजाजत चाहूंगा, अल्लाह ने के पास।